अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आसिम शुजाई ऑफिशियल चैनल पे हलीमा सादिया का सलाम कबूल हो। मेरे साथ ये तज्जियाकार आसिम शुजाई साहब मौजूद हैं। आइए इनसे सैलाब के मुतालिक जानने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम, आप कैसी हैं? ठीक हैं जी। अच्छा शुजाई साहब, ये बताइएगा सैलाब क्यों आते हैं? असल में सैलाब आने की जो है वो बहुत सी वजूहात हैं। एक तो वो कहते हैं कि बारिशें बहुत ज़्यादा हो जाएं तो पानी का जो है वो बढ़ जाता है। इसके अलावा ग्लेशियर्स अगर पिघलना शुरू हो जाएं तो उससे भी पानी जो है वो बहुत ज़्यादा आ जाता है, और अगर आपके पास उनको पानी को रोकने के कोई तरीके ना हो तो वो फिर सैलाब की शक्ल में बहुत ज़्यादा तबाहकारियाँ फैलाते हैं। ये असल वजह होती है सैलाब आने की। तो इस दफ़ा का जो सैलाब है उसमें भी यही वजूहात हमारे सामने आई है कि बारिशें जो है वो बहुत ज़्यादा हो गई, क्योंकि आपको पता है दुनिया में मौसमियाती तब्दीली जो है, क्लाइमेटिक चेंज जो है वो बहुत ज़्यादा फैला हुआ है। इस वजह से इस दफ़ा जो है वो बहुत बड़ी हमें तबाही का सामना करना पड़ा है। ये वजह है असल में सैलाब आने की। तो मौसमियाती तब्दीलियां क्या हैं? असल में मौसमियाती तब्दीलियां जो हैं ये क्लाइमेट चेंज, ये दुनिया का एक फिनोमिना है। ये नज़र आता है हज़ारों साल बाद ना कहीं जाके जो है दुनिया में मौसमियाती तब्दीलियाँ आती हैं। मिसाल के तौर पे कहते हैं कि आज से 4000 साल पहले जो है वो आइस एज थी, यानी पूरी दुनिया में जो है बर्फ ही बर्फ थी। तो इसी वजह से ये जो मतलब जो पहाड़ी इलाके होते हैं वो मैदानी बन जाते हैं, मैदानी पहाड़ी बन जाते हैं। रेगिस्तान जो है वो जो है वो बहुत ज़्यादा सरसब्ज जो है वहाँ पर फसलें उगना शुरू हो जाती हैं, और इसी तरह जो मैदानी इलाके जहाँ सरसब्ज फसलें होती हैं वो रेगिस्तान बन जाते हैं। यानी ये क्लाइमेट चेंज जो है ये हमारी इस कायनात का, इस दुनिया का, इस ज़मीन का एक बड़ा ही लाजमी जुज़्व है, और ऐसा होता है। और इस वक्त जो है मेरा ख्याल है ठीक 4000 साल बाद ऐसा लगता है कि दुनिया जो है वो क्लाइमेट चेंज में जो है उसकी ज़द का शिकार है। और एक वजह और भी है जो अभी आपको पता है कि दुनिया में जो यानी इन्वायरमेंट को ख़राब किया जा रहा है। आपको पता है ये जो आपकी पोल्यूशन है, ख़ास तौर पर ट्रैफिक बहुत बढ़ गई है दुनिया में। इसके अलावा जो है वो क्या कहते हैं कि आपकी इंडस्ट्रीज़ जो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हुआ है उससे जो है वो आप कार्बन जो इस्तेमाल है, इसी तरह स्टील का जो इस्तेमाल है बहुत ज़्यादा हुआ है, कंक्रीट का इस्तेमाल जो है वो बहुत ज़्यादा हुआ, उन्होंने भी जो है क्लाइमेट चेंज कर दिया है। तो मतलब मेरा सवाल ये है कि अब हम इसको किस तरह से मतलब रोक सकते हैं? जैसे अब सैलाब आता है तो इसको रोकने के कुछ इकदाम हम कर सकते हैं, पहले से कुछ किया जा सकता है? हाँ, असल में हमारा प्रॉब्लम ये हुआ कि आपको याद होगा कि 2010 में एक बहुत बड़ा सैलाब आया था और उससे बहुत बड़ी तबाही हुई थी। तो इस वक्त भी किया तो जा सकता था। वैसे तो देखे ना कुदरत के आगे तो इंसान बेबस हो ही जाता है, ज़लज़ले आ जाते हैं, सैलाब आ जाते हैं, वो तो एक अलग बात है। लेकिन दुनिया में बहुत ज्यादा जो है इसकी आजकल साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है कि आपको मौसम के बारे में पहले ही पता चल जाता है। मिसाल के तौर पर जैसे अभी यहाँ पर बताया गया था कि इस दफा मूनसून का स्पेल बहुत ज्यादा होगा, और वो हुआ कि 6 स्पेल चले हैं मूनसून के। जो 1-2 स्पेल चला करते थे अब वो 6 स्पेल पे आ गई बात। तो उससे ये हुआ कि बारिशें जरूरत से ज्यादा हो गई। अब साधारण वो पानी की शक्ल में मैदानी इलाकों में जाएंगी, तो उससे ये हो सकता था कि असल में हुआ ये है कि हमने एक तो डैम्स जो बनाने हैं उस हवाले से बड़ी कोताही बढ़ती है कि कुछ पानी उधर चला जाता है। इसके अलावा जो पानी की जो ड्रेनेज होती है, यानी जो दरिया होते हैं ना उनके पानी को मुख्तलिफ नहरों में इस शक्ल में जो है उसकी ड्रेनेज की जाती है। तो बदकिस्मती से हमारी जो हुकूमतें हैं उन्होंने 2010 से कोई सबक नहीं लिया। सिंध में खासतौर पर आप देखें, ये जनूबी पंजाब में इस दफा जो तबाही हुई है, तो यहाँ हमारी आपको पता है हुकूमतों का ये इशू है ही नहीं। वो आपस में हुक्मरानी के लिए चक्कर में लड़ते रहते हैं, और जो असल जो प्रॉब्लम्स है, हमारे जो मसाइल हैं, जो हर दफा हम 2-4 साल बाद, 5 साल बाद, 10 साल बाद हम इतनी बड़ी तबाही का शिकार हो जाते हैं, लेकिन उस हवाले से ये कुछ भी नहीं करती। ये प्रॉब्लम है असल में। तो आपको क्या लगता है कि क्या करना चाहिए मतलब इन चीजों से बचने के लिए? मेरे घर में इसमें बहुत कुछ किया जा सकता है। जैसा कि मैंने आपको पहले ही अर्ज किया है कि आज साइंस ने इतनी तरक्की कर दी है कि आपको पहले ही पता चल जाता है कि इस दफा बारिशें ज्यादा होंगी। अब जब खुदा न खास्ता अगर ग्लेशियर पिघल के आ जाए तो फिर आप क्या करेंगे? फिर ये समुद्री तूफान भी दुनिया में उठ रहे हैं। आप अमेरिका में देखें बहुत ज्यादा तूफान है। तो मतलब दुनिया में जो तरक्की याफ्ता कौमें हैं ना, वो पहले से ही इस मसले का हल। अब देखें एक और हमारा मसला है अर्बन फ्लडिंग का। आपको पता है कराची सारा डूब जाता है। लाहौर शहर में अगर ज्यादा बारिश हो जाए लाहौर डूबा हुआ होता है।
تو ہم جو اربن فلڈنگ ہے اس حوالے سے بھی ہماری کوئی مطلب آپ کو پتا ہے حکومتیں کسی طرح کام ہی نہیں کرتی, سمجھے بات. تو مثال میں آپ کی ایک مثال دیتا ہوں, جاپان ہے, جاپان میں دنیا میں سب سے زیادہ زلزلے آتے ہیں. تو جاپان والوں نے کیا کیا, انہوں نے گھر ہی جھولنے والے بنائے تاکہ تباہی اتنی نہ ہو. ایک بات. دوسرا اربن فلڈنگ کے لیے جو ٹوکیو شہر ہے اس کے انڈر گراؤنڈ انہوں نے پانی سیو کر لیتے ہیں, اور پھر اس پانی کو وہ استعمال کرتے ہیں, یعنی فصلوں کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے, بجلی بنانے کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. اور ایک اور مثال میں آپ کو دوں, بڑی زبردست مثال ہے, وہ ہے ہالینڈ کی. ہالینڈ جو ہے وہ سطح سمندر سے نیچے ہے, تو وہاں بہت زیادہ طوفان آیا کرتے تھے, سمندری طوفان کا شکار تھا. تو ہالینڈ نے اسٹیل کا ایک پورا میٹیریل بنایا ہے سمندر کے پانی کو روکنے, آپ اندازہ کر لیں. تو ہم جو ہے ہمارے یہاں تو نکمے قسم کے لوگ ہیں, آپ کو پتہ ہی ہے, ہم جو حکمران بنا دیتے ہیں یہ عجیب و غریب قسم کی مخلوق ہے. ابھی آج کل دیکھیں اتنی بڑی تباہی ہوئی ہے, یہ آپس میں حکمرانی کے لیے لڑ رہے ہیں, وہ کہتا ہے وہ گندا ہے, وہ کہتا ہے وہ گندا ہے. آپ دیکھ رہی ہیں نا, مطلب اس وقت حالانکہ ہمیں یہ چاہیے کہ ساری سیاست چھوڑ کے یہ جو بدماشیاں کرتے ہیں یہ سارا چھوڑ کے ہم جو سیلاب زدگان ہیں, جو لوگ ڈوبے ہوئے ہیں, جن کے گھر ختم ہو گئے, جن کی زرعی زمینیں ختم ہو گئی, ان کی پرواہی کرو, کہتے ہیں میں نے وزیر اعظم بنا دو. واٹ نان سینس, یعنی کیسے لوگ بس وزیر اعظم کی کرسی کے لیے لڑ رہے ہیں, بس کرنا کچھ نہیں. بالکل ایسے چلو لڑتے ہو یار, آپ وزیر اعظم بنو اور کچھ کر کے بھی تو دکھاؤ نا یار. تو یہ ہم سیلاب سے تباہ ہو جاتے ہیں, زلزلے آ جاتے ہیں, یہ اس کائنات کا حصہ ہے. لیکن اب کیا کریں, افسوس ہی ہم کر سکتے ہیں ان سیاستدانوں کے اوپر. دنیا میں موسمیاتی تبدیلی کے ذمہ دار کون لوگ ہیں؟ ہاں یہ بڑا اہم سوال ہے. یہ دیکھیں دنیا میں جو موسمیاتی تبدیلیاں ہیں اس کا جو سب سے زیادہ جو جنہوں نے یہ کیا ہے وہ ترقی یافتہ, وہ امریکہ ہے, وہ چین ہے, وہ یورپ ہے, انہوں نے جو ہے بہت زیادہ استعمال کیا. اب ان کا شکار ہمارے جیسا پاکستان جیسا ملک ہے. اب دیکھیں پاکستان کا موسمیاتی تبدیلی میں کوئی خاص کردار نہیں ہے, یعنی پاکستان میں اتنی انڈسٹری ہے ہی نہیں, انہوں نے زیادہ انڈسٹریلائزیشن کی ہے. تو اب اس کا لیکن افیکٹ کیا ہو رہا ہے, پاکستان جیسا ملک ہو رہا ہے. تو اس وجہ سے جو ہے یہ جو موسمیاتی تبدیلی میں جو ڈیولپڈ کنٹریز ہیں ان کو چاہیے, اور وہ ریئلائز بھی کر رہے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی قصور ہمارا ہے, بھگت پاکستان رہا ہے. ایون امریکہ کے جو سینیٹرز ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں, اور وہ یہ آواز اٹھا رہے ہیں کہ پاکستان میں سیلاب زدگان کی مدد کی جائے, قصور ہمارا ہے, وہ بیچارے غریب بندے رل گئے ہیں, تباہ ہو گئے. جی تو مطلب دیکھیں وہ لوگ تو ہیلپ آؤٹ کر رہے ہیں, لیکن کیا یہاں پہ جو سیلاب زدگان ہیں ان کی ہیلپ ہو رہی ہے؟ کسی حد تک تو ہو رہی ہے. اب میں یہ نہیں کہتا, میں ذرا نیگیٹو تو بات نہیں کرتا, دیکھیں کرنا تو پڑے گا. ہاں یہ ہوتا ہے کہ ہمارے ہاں کیونکہ آپ کی جو حکومت ہوتی ہے, جو سسٹم آف گورنمنٹ ہے, اس میں کرپشن اتنی زیادہ ہے کہ ہم لوگ جو ہیں, بلکہ کرپشن تو ہمارا سمجھ لیں وہ کوئی وہ ایک عقیدہ سا بن گیا ہے کہ ہم نے کرپشن ہی کرنی. تو یہ ہوتا ہے, لیکن پھر بھی کسی حد تک. لیکن یہ پاکستان جیسی حکومت کی کیپیسٹی میں نہیں ہے کہ اتنی بڑی تباہی میں جو ہے وہ لوگوں کی مدد کی جا سکے, جب تک پوری دنیا اس کے لیے سپورٹ نہیں کرے گی. اور میرا خیال ہے پوری دنیا یہ ریئلائز کر چکی ہے اور وہ تعاون کر رہے ہیں. جیسے چین نے دیکھیں بہت بڑا زبردست تعاون کیا ہے, پھر اسی طرح فرانس نے بھی کیا ہے, امریکہ بہت زیادہ کر رہا ہے, انگلینڈ نے بھی کیا, ترکی نے بھی کیا ہے. تو دنیا میں جو ملک ہے وہ ریئلائز کر رہے ہیں, اور وہ اس کو جو ہے پھیلانے میں, اس کو بہتر کرنے میں امید ہے کہ پاکستانی حکومت. لیکن پاکستان میں پرابلم یہ ہے, دیکھیں نا اب آپس میں لڑنا شروع ہو گیا ہے, لانگ مارچ کریں گے, فلاں کریں گے, یہ کریں گے, یہ جی امپورٹڈ حکومت ہے, اس طرح کی باتیں ہمیں سننے کو جب ملتی ہیں تو یہ بڑا نقصان دہ عمل ہے. اس طرح نہیں ہونا چاہیے. فی الحال تو یار ان کی مدد کرو, ملک کو بچاؤ, کچھ آگے کی پلان کرو کہ فیوچر کرو, آپس میں مل بیٹھو. یہ لیکن یہ میرا خیال ہمارے جو سیاستدان ہیں یہ میچور ہوئے ہی نہیں ہیں, اور نہ ہی ہوں گے. مجھے نہیں لگتا کہ یہ میچور ہوں گے, یہی میچور لوگ ہیں. جو بھی آتا ہے وہ اپنے لیے ہی آتا ہے, وہ مطلب سیریس نہیں ہو رہا کسی بھی میٹر کو لے کے. تو مجھے یہ بتائیں کہ مستقبل میں اتنی بڑی تباہی سے کیسے بچ سکتے ہیں ہم لوگ؟ جی میں پہلے یہ عرض کر چکا ہوں کہ ہمیں جو ہے اپنے آپ کو سیدھا کرنا ہوگا. ایک تو ہمارا جو سسٹم آف گورنمنٹ ہے اس کو ٹھیک کرنا ہوگا, پھر اکانومی کا جو ہمارا سسٹم ہے اس کو بہتر کرنا ہوگا. یہ جو پولرائزیشن ہم نے کر دی ہے سیاست میں, وہ سچا ہے, وہ جھوٹا ہے, اس کو مذہب بنا دی ہے. جیسے مذہب میں نہیں ہوتا یہ فرقہ ٹھیک ہے وہ فلاں غلط ہے, وہ اس طرح کی سیاست کو مذہب میں نہ دھکیلیں. یہ بہت ہی غلط حرکت ہوتی ہے, دنیا نے اس کی تباہی دیکھ لی ہے.
پہلے دنیا میں جو ترقی یافتہ ملک ہے وہاں بھی یہ رولے ہوا کرتے تھے، صلیبی جنگیں بنا دیجیے، خدا کی لڑائی ہو رہی ہے فلان، اس سے بہت بڑی تباہی ہوئی. اور بدقسمتی سے ہمارے یہاں سیاست کو بھی مذہب کی شکل میں جو ہے جہاد ہو رہا ہے جی فلاں ہو رہا ہے. یہ سب جھوٹی بات ہے، یہ سب غلط ہے. سیاست مذہب نہیں ہو سکتی. مذہب ایک الگ چیز ہے، مذہب ایک الگ چیز ہے. مذہب جو ہے وہ ٹروتھ کا نام ہوتا ہے، اخلاقیات کا نام ہوتا ہے. سیاست جو ہوتی ہے وہ سائنس ہوتی ہے. وہ جو ہے ہر صورتحال میں جو ہے وہ ایک نئی ڈیمانڈ کرتی ہے. مثلا اب جو ہماری اس وقت جو سیاسی صورتحال ہے ہماری ایک نئی ڈیمانڈ ہے. اور ڈیمانڈ کیا ہے؟